पाकिस्तान की आन, पाकिस्तान की जान, मर्दे बुरान, अपोजिशन के लिए तूफान इमरान खान। तहरीक इंसाफ का हाफिजाबाद में भरपूर अवामी ताकत का मुजाहिरा। कप्तान के अपोजिशन पर ताबड़तोड़ हमले, चोरी के पैसों से जमीन खरीद कर रियासत गिराने की कोशिश की जा रही है। अदलिया और इलेक्शन कमीशन खरीदो फरोख्त रोकने में किरदार अदा करे। कौम करप्शन के खिलाफ खड़ी नहीं होगी तो करप्शन बढ़ेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान। मैं 22 करोड़ पाकिस्तानी का वजीर आजम हूं। मेरी जो जिम्मेदारी है कि मैं अपने पाकिस्तानियों के हुकूक की हिफाजत करूं, मैं अपने पाकिस्तान के मफादात की हिफाजत करूं। मैं ये कभी इजाजत नहीं दूंगा कि कोई आके फॉरेन पॉलिसी ऐसी हो कि हम किसी को खुश करते करते अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाएं। मैं ये कभी इजाजत नहीं दूंगा। कौम को किसी के सामने झुकने नहीं दूंगा। मुल्की मफादात पर कभी समझौता नहीं किया जाएगा। माजी में पाकिस्तान पर 400 से ज्यादा ड्रोन हमले हुए मगर किसी को आवाज उठाने की जुर्रत नहीं हुई। वजीर आज़म इमरान खान। ये जो सब इकट्ठे होकर कोशिश कर रहे हैं कि हुकूमत गिर जाएगी, ये जो 3 चूहे निकले करने चले शिकार, इन तीनों का इंशाल्लाह आप शिकार होते देखेंगे। सेहत कार्ड एहसास प्रोग्राम फलाही रियासत की जानिब अहम कदम। आवाम को सेहत की बेहतर सहूलतों की फराहमी के लिए 400 अरब खर्च किए जा रहे हैं। काश्तकारों को 5 लाख और गरीब तबके को घर की तामीर के लिए 30 लाख रुपए बिला सूद कर्ज दिए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान। जिला हाफिजाबाद के लिए मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह और संगे बुनियाद। 6.5 अरब रुपए की लागत से यूनिवर्सिटी ऑफ हाफिजाबाद, गुजरावाला हाफिजाबाद 2 रोया सड़क की तामीर, 400 बेड्स पर मुश्तमिल DHQ अस्पताल के मंसूबे शामिल। हाफिजाबाद की अवाम ने सदमे इत्मीनान को मिट्टी में मिला दिया। बहुत ज्यादा अवाम थी। हाफिजाबाद की अवाम ने ये साबित कर दिया है, ये जो अदम इत्मीनान है ये कभी कामयाब नहीं होगा। अच्छा लीडर है हमारा, वो बहुत शेर है। गैर जमहूरी कुव्वतें मुल्क में इंतशार फैलाना चाहती हैं। हाफिजाबाद के अवाम का वज़ीर आज़म की क़यादत पर भरपूर एतमाद का इजहार। भानमती का कुंबा हुकूमत गिराना चाहता है लेकिन ना वज़ीर आज़म का उम्मीदवार का वजूद है, ना वज़ीर आला का। अपोजिशन का मकसद सिर्फ केसेस से निजात है। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। इत्तेहादियों को साथ लेकर चलेंगे। इमरान खान के साथ खड़े होने वाले को इज्जत मिलेगी। कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का इख्तियार स्पीकर को है। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं देंगे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद। PTI के ओवरसीज कन्वेंशन का आगाज। 25 ममालिक से 500 से ज्यादा कारकुनों की शिरकत। एहतसाब की दर से सारे चोर इकट्ठे हो गए। अदम एतमाद की तहरीक को कानून के जरिए पाश करके बाहर फेंकेंगे। वजीर ममलकत इत्तलात फरूख हबीब, मुशीर डॉक्टर बाबर आवान और अयूब आफरीदी का खिताब। OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल इजलास के इंतजामात मुकम्मल। 48वें OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास की मेज़बानी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एहसास। पाकिस्तान सिफारती हवाले से एक मरतबा फिर आलमी तवज्जो का मरकज़ बनने जा रहा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी। पाक बहरिया की शुमाली बहर अरब में सीज पाक मशक़ें। बहरी जहाज, आबदोज और हवाई जहाज से सतह आब और ज़ेर आब मार करने वाले मिसाइल और तारपेटों का शानदार मुजाहिरा। निहत्ते कश्मीरियों पर भारतीय दहशतगर्दी जारी। कुपवाड़ा में एक और नौजवान शहीद। 4 रोज में शहीद होने वालों की तादाद 8 हो गई। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की कत्लेआम की शदीद मजम्मत। मशरिक़ी लद्दाख पर भारत चीन कोर कमांडर्स मुज़ाकरात नाकाम। फरीक़ैन में 2 बरस से जारी फौजी तातुल दूर ना हो सका।
रूसी अफवाज की यूक्रेन की दारुल हुकूमत कैफ की जानिब पेशकदमी, मरकज से सिर्फ 16 मील की दूरी पर। अमेरिका की रूस पर नई पाबंदियां आयद, यूक्रेन को मजीद $20 करोड़ का फौजी साजो सामान देने का ऐलान। तुर्की में अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी थॉमस वेस्ट और अफगान वजीर खारिजा की मुलाकात, अफगानिस्तान की सिक्योरिटी और सियासी सूरत हाल पर गौर। अफगान मईशत को सहारा देने की कोशिशों के हवाले से भी बातचीत। शहर कायद शदीद गर्मी की लपेट में, दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। गर्मी से बचने के लिए ठंडे मशरूबात की मांग बढ़ गई। कराची टेस्ट के दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया की पहली इनिंग्स में 505 रन, 8 खिलाड़ी पवेलियन रवाना। उस्मान ख्वाजा 160 और एलेक्स कैरी 93 रन। पाकिस्तान की तरफ से साजिद खान और फहीम अशरफ की 2-2 विकेटें। सीरीज PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। रावलपिंडी के बाद कराची की भी बेजान विकेट। ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजों की 2.8 की औसत से सुस्त बैटिंग। बॉलर्स का कड़ा इम्तहान, 14 साल बाद ऑस्ट्रेलिया की एशिया में तवील तरीन इनिंग्स। खवातीन क्रिकेट वर्ल्ड कप, पाकिस्तान अपना चौथा मैच कल बांग्लादेश के खिलाफ खेलेगा। ऑस्ट्रेलिया की मेजबान न्यूजीलैंड के खिलाफ 141 रन से कामयाबी। मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। बीजिंग में पैरा ओलंपिक्स मुकाबले इख्तिताम पजीर। मेजबान चीन 18 तलाई तमगों के साथ सर फहरिस्त, यूक्रेन की दूसरी और कनाडा की तीसरी पोजीशन। अस्तोर में सरमाई खेलों की रौनकें, 2 मील में स्कीइंग और रिवायती खेलों के मुकाबले। शायकीन की बड़ी तादाद मैचेस से लुत्फानंदोज। दुनिया की सबसे लंबी कार, सुपर लेमोजीन, ट्रेन जैसी इस कार पर हेलीकॉप्टर लैंड कर सकता है और इसमें गोल्फ भी खेली जा सकती है। नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज। शहर कायद की खवातीन अब नजर आएंगी बाइक चलाती हुई। कराची बाइक रैली में खवातीन की बड़ी तादाद में शिरकत। अस्सलाम वालेकुम, न्यूज़ स्टूडियो से खुश आमदीद। रात 9 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं शाहिद नसीम। मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, खबरों की तफसील शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से एहसास राशन रियायत प्रोग्राम का आगाज, जिसके तहत प्रोग्राम में शमूलियत करने वाले करियाना स्टोर मालकान को दिया जाएगा सब्सिडी की रकम पर 8% मुनाफा 48 घंटों में रकम की बगैर टैक्स बैंक अकाउंट में मुंतकली। आए, हुकूमत का साथ दें और इस कार खैर का हिस्सा बने। अपनी करियाना की दुकान नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान एहसास राशन रियायत मोबाइल ऐप के जरिए रजिस्टर करवाएं या नेशनल बैंक की किसी भी करीबी ब्रांच से राब्ता करें। नाज़ी वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि चोरी के पैसों से ज़मीर खरीद कर रियासत गिराने की कोशिश की जा रही है। कौम, अदलिया और इलेक्शन कमीशन इस खरीदो फरोख्त को रोकने में किरदार अदा करें। हाफिजाबाद में बड़े अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि कौम करप्शन के खिलाफ नहीं होगी तो बदउनवानी बढ़ेगी। सियासत में टमाटर की कीमत देखने नहीं बल्कि एक कौम बनाने आया था। मज़ीद तफसील जानिए रियाज बरकी से उनकी इस रिपोर्ट में। कप्तान का पोजीशन के खिलाफ अपनी अगली इनिंग्स में हाफिजाबाद में भरपूर अवामी ताकत का मुजाहरा। क्या आपको इमरान खान पर एतमाद है? एतमाद है? एतमाद है? म्यूनिसिपल स्टेडियम अवाम से खचाखच भर गया। अवाम को स्टेडियम में जगह न मिली तो अपने कप्तान की एक झलक देखने के लिए आसपास की इमारतों की छतों पर चढ़ गए। इमरान खान
इमरान खान, इमरान खान। हाफिजाबाद की खवातीन भी किसी से पीछे न रहीं, बड़ी तादाद में जलसे में शिरकत की। पुरजोश जलसे से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि वो 25 साल से पाकिस्तान को एक अजीम कौम बनाने के लिए कोशां हैं। चोर और डाकू चोरी के पैसे से जमीर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके खिलाफ कौम को खड़ा होना होगा। जब तक एक कौम बुराई के खिलाफ नहीं खड़ी होगी, उस कौम में बुराई बढ़ जाएगी, वो कौम आगे नहीं बढ़ेगी। हम जब देखें कि मुल्क के नामवर करप्ट लोग, मुजरिम, अदालतों में जिनके केस, वो जब सब खड़े होके एक तरफ कोशिश करते हैं कि मुल्क की रियासत को गिराने के लिए, पैसा चलाने के लिए, लोगों को खरीदने के लिए, चोरी के पैसे से लोगों के ज़मीर खरीदने के लिए, तो रियासत की जिम्मेदारी होती है इसके खिलाफ आवाज बुलंद करना, अवाम की जिम्मेदारी होती है, अदलिया की जिम्मेदारी होती है, इलेक्शन की जिम्मेदारी होती है। कौम मुकाबला करती है इसका। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि उनके सियासत में आने का मकसद पाकिस्तान को एक कौम बनाना था और इस मकसद के लिए उन्होंने वो काम किए जो मुल्क की तारीख में कभी नहीं हुए। हमने फैसला किया कि हम अपनी कौम में एक तालीमी निसाब लेके आएंगे। अभी तक अंग्रेज का बनाया हुआ निसाब के इंग्लिश मीडियम छोटे से तबके के लिए, अच्छी नौकरियां उनके लिए, अवाम के लिए उर्दू मीडियम, फिर एक तरफ दीनी मदरसे। ये पहली दफा 70 साल में पाकिस्तान की तारीख में एक तालीम का निसाब हम लेके आए हैं। हमने अपने दीनी मदरसों को भी, उनको भी हम बीच में लेके आ रहे हैं कि उनको भी और सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाएं, ताकि हमारे दीनी मदरसे के बच्चे भी ऊपर आ सके, वो भी जनरल बन सके, जजेस बन सके, डॉक्टर बन सके। 26 लाख स्कॉलरशिप्स हमने रखी अपने अवाम के लिए। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान अमेरिका समेत दुनिया के तमाम मुल्कों के साथ अच्छे ताल्लुकात का ख्वाहां है, मगर एक आजाद मुल्क होने के नाते कौमी मफादात पर कभी समझौता नहीं किया जाएगा। हमारे जनाब यहाँ का प्राइम मिनिस्टर अमेरिकी सदर के सामने बैठता है, कांपे टांग रही होती है उसकी, हाथ में पर्ची पकड़ी हुई होती है कि कहीं मेरे मुंह से कोई गलत चीज ऐसी ना हो जाए कि अमेरिका का सदर नाराज ना हो जाए। यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर्स ने मिल के खत लिखा कि इमरान खान को और हमारी हुकूमत को रूस के खिलाफ बयान देना चाहिए। मैंने उनकी सही तनकीद की। मैंने उनको ये कहा कि तुमने हिंदुस्तान से इस तरह जुर्रत है खत लिखने की, और किसी मुल्क को लिखोगे ऐसा खत? हम एक आजाद मुल्क हैं, हम किसी के गुलाम नहीं हैं। दुनिया उस इंसान की इज्जत करती है जो अपनी इज्जत करता है। जो इंसान या मुल्क अपनी इज्जत नहीं करता, दुनिया उसकी इज्जत नहीं करती। मैं 22 करोड़ पाकिस्तानी का वजीर आजम हूं। मेरी सबसे बड़ी मेरी जो जिम्मेदारी है कि मैं अपने पाकिस्तानियों के हुकूक की हिफाजत करूं, मैं अपने पाकिस्तान के मफादात की हिफाजत करूं। मैं ये कभी इजाजत नहीं दूंगा कि कोई आके फॉरेन पॉलिसी ऐसी हो कि हम किसी को खुश करते करते अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाए। मैं ये कभी इजाजत नहीं दूंगा। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि वो जिस मुल्क जाते हैं वहाँ उन्हें इज्जत दी जाती है, क्योंकि वो जानते हैं कि मैं ना तो करप्ट हूँ और न ही मेरे बैरून मुल्क अकाउंट्स हैं। चाइना में गए, उन्होंने हमारी इज्जत की। रिकॉर्ड टाइम में चाइना ने हमें फाइटर जहाज दिए, J-10C, जो आपको पता होना चाहिए कि ये 1982 के बाद पाकिस्तान के पास इस तरह के जहाज आए हैं। हम रूस गए, 3 गार्ड ऑफ ऑनर्स दिए रूस के प्रेसिडेंट ने, हमें इज्जत दी उसने हमें। मैं जब सदर ट्रंप से मिलने गया, उसने इज्जत की। उसे पता था कि ये आदमी 2 नंबर नहीं है। जब वो हमारे पिछलों से मिलते थे
तो इसलिए ये बेचारे उनके सामने गिरे हुए होते थे। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि लीडर करप्ट हो तो पूरी कौम की इज्जत नफ्स तबाह हो जाती है। उन्होंने कहा कि 15 साल बाद पाकिस्तान में OIC के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस हो रही है। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जिला हाफिजाबाद के लिए 30 अरब रुपए के तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह किया और संग बुनियाद रखा। बड़े अवामी जलसे से वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी, मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल और रुकन असम्बली शौकत अली भट्टी समेत दूसरे मुक़र्ररीन ने भी खिताब किया। ताहिर जाफरी की रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। ऑपोजिशन ने आपके लीडर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक असेंबली में पेश की है। हाफिजाबाद के लोगों, मैं पूछने आया हूं, क्या तुम्हें इमरान खान पर एतमाद है? जो बल्ले के निशान पर मुंतखब हुआ था, क्या वो इमरान खान के अलावा इखलाकी, कानूनी, आईनी तौर पर किसी को वोट दे सकता है? और आखिरी सवाल, दावत दी है खान ने, डी चौक पर आओगे? मुआविन खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में नामूस रिसालत पर आवाज़ उठाई। वो दुनिया के सामने खुद झुके हैं, न आवाम को झुकने देंगे। पूरी मुसलमान दुनिया दे विच किसे बादशाह नू ए जुरत नहीं हुई कि खातमुन नबीयीन मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी हुरमत दी हिफाजत इस तरीके नाल यूनाइटेड नेशन च कर सके ते पूरी दुनिया दे सामने कर सके। हाफिजाबाद खलोते हो अपने इमरान खान दे नाल, हाफिजाबाद खलोते हो इस आशिक रसूल दे नाल। हाफिजाबाद से रुकन कौमी असम्बली शौकत अली भट्टी ने कहा कि वज़ीर आज़म ने हाफिजाबाद के अवाम से जो भी वादे किए वो पूरे किए। उन्होंने कहा कि हाफिजाबाद के अवाम डी चौक के जलसे में भी भरपूर शिरकत करेंगे। क्या कह दो, कांपे टांगी और नून से मत टकराओ इस जुनून से। तकरीब से दीगर मुकर्रीन ने भी खिताब किया। हाफिजाबाद की अवाम ने सदमे एतमाद को मिट्टी में मिला दिया। बहुत ज्यादा अवाम थी। हाफिजाबाद की अवाम ने ये साबित कर दिया है, ये जो अदम एतमाद है ये कभी कामयाब नहीं होगा। अच्छा लीडर है हमारा, वो बहुत शेर है। हाफिजाबाद के अवाम ने बड़ा जोश उनको उनके साथ तामन किया है। हाफिजाबाद की गयूर अवाम ने आज बिलावल और नून लीग के कांपे टाप दिए है। इससे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने हाफिजाबाद के मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह किया। वज़ीर आज़म ने 6.5 अरब रुपए की लागत से यूनिवर्सिटी ऑफ हाफिजाबाद, 10 अरब रुपए की लागत से गुजरांवाला हाफिजाबाद 2 रोया सड़क की तामीर और 10 अरब रुपए की लागत से 400 बेड्स पर मुश्तमिल DHQ अस्पताल हाफिजाबाद का इफ्तिताह किया। तहरीक इंसाफ के फलाही इक़दाम से जहाँ मुल्क में खुशहाली के नए दौर का आगाज होगा, वहीं अवाम का मेयार जिंदगी भी बुलंद होगा। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, हाफिजाबाद। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान पाकिस्तानी अवाम के मकबूल तरीन जमहूरी रहनुमा हैं। गैर जमहूरी क़ुव्वतें मुल्क में इंतशार फैलाना चाहती हैं। कौम वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ है और 2028 तक वही हमारे वज़ीर आज़म होंगे। हाफिजाबाद के अवाम का फैसला की खानी पड़ेगी अपोजिशन को। प्राइम मिनिस्टर के साथ पहले भी अवाम भरपूर तरीके से खड़ी थी, अब भी इंशाल्लाह उससे भी ज्यादा इत्मीनान के साथ खड़ी है। हम उनके साथ खड़े हैं, बल्कि पूरा पाकिस्तान जो है ना, पाकिस्तान की बाशऊर अवाम, वो इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान के साथ खड़ी है। ये सब चोर इकट्ठे हुए हैं, ये जब एक दूसरे के साथ मुखलिस नहीं है, ये कैसे करेंगे? क्या नवाज शरीफ शहबाज शरीफ चाहेंगे कि जरदारी साहब के पास इक़्तिदार आ जाए? क्या जरदारी साहब चाहेंगे कि उनके पास इक़्तिदार आ जाए? ये एक झूठ की कहानी है। इंशाल्लाह अदम इत्मीनान जो उन्होंने तारीख दी है, इंशाल्लाह नाकाम होगी और नाकाम करेंगे इंशाल्लाह। हाफिजाबाद की आवाम का वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ प्यार है, मोहब्बत है, एहतराम है। जिस तरह से हाफिजाबाद की आवाम ने रिस्पॉन्ड किया है, मेरा ख्याल है कि अगर अपोजिशन को ज़रा सी भी अकल है या सियासी शऊर है तो उन्हें हाफिजाबाद ने पैगाम दे दिया है कि पाकिस्तान किधर खड़ा है, पाकिस्तान की आवाम किधर खड़ी है और ये अपोजिशन किधर खड़ी है। वज़ीर आज़म इमरान खान से तहरीक इंसाफ हाफिजाबाद की मकामी क़यादत ने मुलाकात की और मजबूई मुल्क की सियासी सूरत हाल समेत ज़िले की तामीर और तरक्की से मुतल्लिक उमूर पर तबादला ख्याल किया। सियासी कायदीन ने वज़ीर आज़म की क़यादत और अवामी फलाह व बहबूद के लिए जारी हुकूमती पॉलिसीज़ पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। वज़ीर इत्तलात व नशियात चौधरी फवाद हुसैन का कहना है कि भानमती का कुंबा हुकूमत गिराना चाहता है, लेकिन ना वज़ीर आज़म के उम्मीदवार का वजूद है और ना ही वज़ीर आला का कुछ पता। उनका मकसद सिर्फ केसेस से निजात है। अपने ट्वीट में वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान का सिर्फ एक ही लीडर इमरान खान है। अपोजिशन वाले फूंकों से गिर जाने वाले ताश के पत्ते हैं, एक धक्के से बिखर जाएंगे। उन्होंने अपोजिशन को डी चौक के जलसे का इंतजार करने का भी मशवरा दिया।
में दिक्कत नहीं होगी इंशाल्लाह। आपसे सवाल है, आज बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कहा है कि एमक्यूएम को साजिश के तहत दूर किया गया, बहुत इसको पे आए साथ काम करते हैं, क्या कहें? हाँ, मेरा ख्याल है ये स्कोप तो था और स्कोप होना भी चाहिए। एक दूसरे को तस्लीम किए बगैर, एक दूसरे के हुकूक की ताज़ीम किए बगैर, इंसाफ के मुकम्मल फराहमी के बगैर तो ख़ानदान भी एक नहीं रहते, हुकूमतें, सियासी जमातें। नाज़रीन, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल की एमक्यूएम रहनुमाओं के हमरा मीडिया की गुफ्तगू आप मुलाहिज़ा कर रहे थे। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि इत्तेहादियों को साथ लेकर चलेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ खड़े होने वाले को इज्जत मिलेगी। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दाखिला ने कहा कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का इख्तियार स्पीकर को हासिल है, स्पीकर का फैसला किसी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकता। रिपोर्ट करेंगे इमरान मनसब खान। इस्लामाबाद वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तकरीब में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि जो कानून को हाथ में लेगा, कानून भी उसको हाथ में लेगा। कोई कारकुन गिरफ्तार नहीं है। जो गिरफ्तार हुए थे अंसारुल इस्लाम, किसी को इजाज़त नहीं दूंगा कि मलेशिया फोर्स इस्लामाबाद में आए। इंटीरियर मिनिस्ट्री 7 दिन खुली रहेगी, क्योंकि 7 दिन बड़े हैं। मैं 23 से 30 तक इंशाअल्लाह ताला आप अच्छी खबरें और कामयाबी की खबरें सुनेंगी। किसी को गिरफ्तार नहीं किया, लेकिन ज़रूरत पेश आई तो करेंगे। शेख रशीद अहमद ने कहा कि कौमी असम्बली के इजलास बुलाने का फैसला स्पीकर कौमी असम्बली ने करना है। स्पीकर का फैसला किसी अदालत में चैलेंज नहीं हो सकता। 15 तारीख के बाद मुल्क की सियासी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। हम चाहते हैं कि इत्तेहादियों को भी साथ लेके चलें। इंसान को इम्तहान के वक्त दोस्तों के साथ खड़ा होना चाहिए। जो इमरान खान के साथ खड़ा होगा वो अल्लाह भी उसको इज्जत देगा, कौम भी उसको इज्जत देगी, और हम चट्टान की तरह उसके साथ खड़े हैं। कहीं नहीं जा रहा इमरान खान, इंशाअल्लाह ताला 5 साल पूरे करेगा। एक सवाल के जवाब में वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि अंसारुल इस्लाम को इस्लामाबाद आने की इजाज़त नहीं। तमाम उलमाए किराम का एहतराम करते हैं। इस्लामाबाद में किसने जलसा करना है, इसका फैसला वज़ारत दाखिला करेगी। इमरान मनसब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का कहना है कि अदम एतमाद की तहरीक को कानून के जरिए पाश पाश करके बाहर फेंक देंगे। इस्लामाबाद में जारी सह रोज़ा ओवरसीज कन्वेंशन से मुख्तलिफ रहनुमाओं के खिताब की तफसील बता रहे हैं फहद जावेद। इस्लामाबाद में तहरीक इंसाफ के ओवरसीज पाकिस्तानियों के 3 रोजा कन्वेंशन का इनकाद किया गया। कन्वेंशन से खिताब करते हुए मुशीर पार्लिमानी अमूर डॉक्टर बाबर अवान ने कहा कि वजीर आजम इमरान खान ने 3 साल में वो इकदामात किए हैं जो 70 साल में नहीं हो सके। उन्होंने कहा कि अपोजिशन के सारे चोर वजीर आजम के खिलाफ इकट्ठे हो गए हैं। वो कौन है जो तब इख्तदार में आया जब खजाना लुट चुका था, जब पाकिस्तान बर्बाद करके रख दिया गया था, और उसके आते ही एक पुलवामा नहीं आया, उसके आते ही एक अभिनंदन नहीं आया, उसके आते ही मगरबी बॉर्डर के मावरा तब्दीली नहीं आई, उसके आते ही कोविड-19 भी आया। और वो कौन है जिसने कोविड-19 को ऐसे हैंडल किया जैसे बरतानिया का वजीर आजम और अमेरिका का सदर समेत सारी दुनिया के हुक्मरान नहीं कर सके। वजीर ममलिकत इत्तलात व नशियात फरूख हबीब ने कन्वेंशन से खिताब करते हुए कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे दिल के बहुत करीब हैं। माजी के हुक्मरानों ने ओवरसीज पाकिस्तानियों का कोई एहसास नहीं किया। इनको बैरून मुल्क जायदादें बनाना पसंद है, महलात बनाना पसंद है, इलाज करवाना पसंद है, मफरूरी काटना वहाँ पर पसंद है। इमरान खान 40 साल कमाई बैंकिंग चैनलों से पाकिस्तान लेकर आता है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर 40 साल कमाई का हिसाब देता है, 60 से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स पेश करता है, सुप्रीम कोर्ट से सादिक और अमीन डिक्लेयर होता है। और ये जब इनसे पूछते हैं कि ये लंदन के महलात जो हैं वो कहाँ से बनाए, तो कहते हैं दादा जान से पूछो। ओवरसीज कन्वेंशन से खिताब करते हुए वजीर आजम के मुशीर बराए समुंदर पर पाकिस्तानी अयूब आफरीदी ने कहा कि ओवरसीज के मसाइल को हल करने के लिए तरजीहाती बुनियादों पर इकदामात कर रहे हैं। डिजिटल अकाउंट से तकरीबन 4 बिलियन, उसके लिए भी आपका शुक्रिया। देखो रोशन डिजिटल अकाउंट से कितना आसानी हो गया, आप घर बैठे सारा कुछ कर सकते हैं। पूरा निजाम प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपके हाथ में दे दिया। रियासत मदीना हमारे वज़ीर आज़म साहब जो बात करते हैं, ये क्यों करते हैं? क्योंकि उसको गरीब का बड़ा फिक्र है। एहसास प्रोग्राम में 80 लाख घरानों को पहला 12,000 था, अभी 14,000 रुपए माहाना मिलते हैं। ओवरसीज कन्वेंशन में शिरकत करने वाले तहरीक इंसाफ के ओहदेदारों का कहना था कि इस तरह के कन्वेंशन से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल को उजागर करने और उनके हल को तलाश करने में मदद मिलेगी। फहद जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
اسلام آباد میں تحریک انصاف کے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے 3 روزہ کنونشن میں شرکت کرنے والے کارکنوں اور عہدیداروں کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے 3 سال میں وہ اقدامات کیے جو گزشتہ 70 برس میں نہیں ہوئے۔ میں عمران خان صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اتنی اچھی گیدرنگ کی ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو بلایا ہے، اور میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جتنے اوورسیز ہیں وہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم بہت سارے پروجیکٹس لے کر آئے ہیں وچ ویل گوئنگ ٹو لانچ ہیئر، بیکاز ہمارے صرف ووٹنگ سے کام نہیں چلے گا، ہمارے جو بھی ہم نے اگر وہاں پہ کچھ اپنے لیے کیا ہے تو ناؤ وی وانٹ ٹو ڈو اٹ فار پاکستان۔ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں وزیر اعظم عمران خان کا جنہوں نے ہمیں ووٹس کا رائٹ دیا، اور میں تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے پانی کی قلت کو مد نظر رکھتے ہوئے 10 ڈیمز بنائے۔ آنے والی نسلیں ہمارے وزیر اعظم عمران خان کو یاد کریں گی۔ جو ابھی ہمیں رائٹ آف ووٹ ملا ہے وہ تو دی بیسٹ ہوا ہے۔ ناؤ وی آر فیلنگ کہ یس وی آر دا پارٹ آف دا کنٹری۔ یہ جو اوورسیز ہیں یہ ملک کے حافظ و حفیظ ہیں، ان کا ایمان بالیقین ہے۔ اس وقت ملک کا جو امین ہے وہ اقبال کا شہین ہے، وہ صادق و امین ہے۔ میں آج تہہ دل سے شکر گزار ہوں عمران خان صاحب کا، اپنی پوری پی ٹی آئی کی کیبنٹ اور پی ٹی آئی کی پوری پارٹی کا، جنہوں نے آج ہم اوورسیز پاکستانیوں کو یہ انیشیٹو دیا اور ان کو یہاں پہ بلایا۔ خان صاحب نے جو انیشیٹوز اوورسیز کے لیے ہیں وہ ایسے ہیں کہ پاکستان کی ترقی میں ایک سنگ میل کا کردار ادا کریں گے۔ پاکستان کی کمیونٹی جو ابراڈ میں پڑھنے جاتی ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، بزنس مین ہیں، انہوں نے اپنا اپنا کردار ادا کر کے اپنا نام بنایا ہے۔ عمران خان ہمارا لیڈر ہے، اس کے ہم پلیٹ فارم پہ ہم سارے اکٹھے ہوئے ہیں، وی آر ود ہم، اور انشاءاللہ ہماری اوورسیز کی ساری سپورٹ ان کے ساتھ ہے۔ ہم اسی امید سے چلیں کہ انشاءاللہ ہم ہمیشہ ساتھ رہیں گے عمران خان کے ساتھ، اور ٹریڈ کو ہم آگے لے کے جائیں گے۔ معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے کہا ہے کہ عدم اعتماد کے حوالے سے حکمت عملی طے کر لی گئی ہے۔ اپوزیشن کے پاس نمبر پورے نہیں، صرف انتشار پھیلانا چاہتی ہے۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے معاون خصوصی نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان ڈی چوک میں عوام کے سامنے اپنا بیانیہ پیش کریں گے۔ تفصیلات بتائیں گے محمد سفیان۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے سیاسی ابلاغ ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ اپوزیشن کے پاس نمبرز پورے نہیں، وہ صرف انتشار پھیلانا چاہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کرپٹ عناصر کا ٹولہ ہے۔ نون لیگ کے دور میں ان کے وزراء کی کرپشن کی داستانیں پوری قوم جانتی ہے۔ اسحاق ڈار، ویسے تو مجھے کچھ بھی کہنے کی ضرورت نہیں، نام ہی کافی ہے۔ حدیبیہ پیپر مل سے چوری شروع کی، ایفیڈیوٹ دیا، گناہ مانے، کان پکڑ کے بیٹھ کے نکالی، اس کی ویڈیو ہے کسی کے پاس۔ خواجہ سعد رفیق صاحب ایک اور بھاری بھرکم اچھے پلیئر، ریلوے چلاتے تھے، پیراگون سوسائٹی میں کرپشن، فراڈ، قبضہ، اس کے اندر جیل میں رہے۔ خواجہ آصف سیال کوٹ کے اندر فراڈ کے اندر، ہاؤسنگ سوسائٹی کے، نیب کو مطلوب۔ ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ٹیم نے ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے دن رات کام کیا۔ کہ عمران خان نے صحت پہ کام نہیں کیا، ہیلتھ کارڈ آپ سب کے سامنے، آپ سب کی جیب میں بھی 10 لاکھ روپیہ اس ٹائم ہیلتھ کے لیے۔ معاشی انصاف، 260 ارب سے احساس پروگرام چل رہا ہے۔ 50,000 سے زیادہ بچوں کو اس دفعہ جو غریب گھروں سے ہیں ان کو احساس کا اسکالرشپ دیا جا رہا ہے۔ ٹوٹل تعداد ہماری حکومت میں 4 لاکھ ہوگی ان بچوں کی۔ اوور آل 63 لاکھ اسکالرشپ دیے جا رہے ہیں۔ کتنے؟ 63 لاکھ، اور ان کی مالیت کتنی ہے؟ 47 ارب۔ معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے کہا کہ وزیر اعظم نے عوام سے کیے گئے وعدے پورے کر دیے ہیں اور عالمی سطح پر بڑھتی پیٹرولیم قیمتوں کے باوجود عوام کو ریلیف دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان ڈی چوک میں عوام کے سامنے اپنا بیانیہ پیش کریں گے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ مزید خبر شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا۔ ثقافتی رنگوں سے سجی 5 دریاؤں کی دھرتی پنجاب کلچر ڈے 14 مارچ 2022۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت پر ثقافت کے فروغ کے لیے صوبہ بھر کی تمام آرٹس کونسل میں تقریبات کا انعقاد۔ نکھردا ہسدا وسدا پنجاب، حکومت پنجاب۔ سینیٹر فیصل جاوید نے کہا ہے کہ آرٹیکل 6 ان پر لگے گا جو بکیں گے اور جو خریدیں گے۔ یہ آئینی تبدیلی نہیں بلکہ آئین سے غداری ہے۔
اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ یہ رکن اسمبلی کی حلف آرٹیکل 65 سے غداری ہوگی. آرٹیکل 63 کے ساتھ ساتھ آرٹیکل 62 کا اطلاق بھی ہو سکتا ہے، یعنی تاحیات نااہلی. سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ اس حوالے سے 2018 میں فیصلہ دے چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے گورنر سندھ عمران اسماعیل کی سربراہی میں MQM پاکستان کے رہنماؤں سے ملاقات کی اور بہادرآباد مرکز میں ہونے والی اس ملاقات میں اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ، پارلیمانی لیڈر خرم شیر زمان، معاون خصوصی وزیراعظم محمود مولوی شریک ہوئے. MQM کی طرف سے ملاقات میں وفاقی وزیر خالد مقبول صدیقی اور MQM رہنما شریک ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ اپوزیشن کی جانب سے نازک حالات میں قوم کو تقسیم کرنے کی کوشش قابل مذمت ہے. لاہور میں ارکان پنجاب اسمبلی سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بدقسمتی سے کرپٹ عناصر ملک کو عدم استحکام سے دوچار کر کے دشمن ایجنڈے کی تکمیل چاہتے ہیں. اپوزیشن پروپیگنڈا کر کے عوام کو گمراہ نہیں کر سکتی. انہوں نے کہا کہ حکومت مہنگائی پر قابو پانے کے لیے تمام انتظامی اقدامات کر رہی ہے. ترقی کے سفر میں روڑے اٹکانے والوں کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی وجہ سے پاکستان کی دنیا بھر میں پہچان ہے. پارلیمنٹ میں واضح اکثریت نہ ہونے اور مخالفت کے باوجود انہیں ووٹ کا حق دیا گیا. پارلیمنٹ ہاؤس میں اوورسیز پاکستانیوں کے اعزاز میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اسلاموفوبیا کے حوالے سے وزیراعظم نے پاکستان کا موقف بھرپور انداز میں پیش کیا. وزیراعظم کے مشیر اوورسیز پاکستانی ایوب آفریدی نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی غیر ملکی زر مبادلہ بھیج کر ملک کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری نے کہا کہ سمندر پار پاکستانی ہمارے اصل ہیرو اور ملک کے سفیر ہیں. اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا PTI کے منشور کا اہم حصہ تھا. وفاقی وزیر فخر امام نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملکی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. عدم اعتماد کی تحریک ناکام ہوگی. وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان سڑکوں پر زیادہ خطرناک ہوں گے. اوورسیز پاکستانی $30 ارب سالانہ ترسیلات زر بھجواتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے اوورسیز انٹرنیشنل چیپٹر کے سیکرٹری ڈاکٹر عبداللہ ریاڑ نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی معیشت اور تحریک انصاف کی سیاست میں ایک بڑی قوت کی حیثیت رکھتے ہیں. ناظرین، وزیراعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی نے مسلم لیگ کاف کے رہنما چوہدری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چوہدری پرویز الہی سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی، جس میں ملکی سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے چوہدری شجاعت حسین کی خیریت بھی دریافت کی. ملاقات میں مونس الہی، چوہدری وجاہت حسین، حسین الہی اور بحرین آدم بھی شریک تھیں. وزیر ریلوے اعظم خان سباتی نے کہا کہ عدم اعتماد ایک منافقت پر مبنی تحریک ہے جو جلد ختم ہو جائے گی. مانسہرہ میں ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے کہا کہ تحریک انصاف بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں باقی اضلاع میں کامیابی حاصل کرے گی. انہوں نے کہا کہ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں سب اکٹھے ہیں. وفاقی پارلیمانی سیکرٹری صالح محمد خان نے کہا کہ تحریک انصاف کی ترقی سے اپوزیشن بوکھلاہٹ کا شکار ہے. اربوں روپے کے جاری ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل سے عوام کا معیار زندگی بلند ہوگا اور پسماندگی کا خاتمہ ہوگا. OIC وزرائے خارجہ کونسل کے 48ویں اجلاس کے انتظامات کو حتمی شکل دے دی گئی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی زیر صدارت اجلاس میں وزارت خارجہ کی مختلف کمیٹیوں کے سربراہان نے انتظامات کے حوالے سے بریفنگ دی. اس موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ OIC وزرائے خارجہ کونسل کے غیر معمولی اجلاس کے کامیاب انعقاد کے بعد تنظیم کے 48ویں وزرائے خارجہ اجلاس کی میزبانی ایک اعزاز کی بات ہے. سفارتی لحاظ سے پاکستان ایک مرتبہ پھر عالمی توجہ کا مرکز بننے جا رہا ہے. ناظرین، لاہور سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ ملک میں اپنی طرز کا منفرد اور جدید کاروباری مرکز بننے جا رہا ہے. پہلے فیز میں 1300 ارب روپے آمدن ہوگی. صادق بلوچ کی رپورٹ دیکھیے. تاریخی شہر لاہور کے سارے رنگ پیارے. تاریخ اور ثقافت کے بعد اب لاہور ملک کے پہلے جامع کثیر المقاصد اور ماحول دوست سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کو جنم دے رہا ہے. 278 ایکڑ کے عظیم الشان منصوبے کے پہلے فیز میں 252 کنال رقبہ ہے. پہلے مرحلے میں 12 فلک بوس عمارتیں تعمیر ہونے جا رہی ہیں. اسی فیز میں 128 ایکڑ اراضی پر کمرشل، دوسرا فیز ڈیجیٹل، جبکہ تیسرا رہائشی ڈسٹرکٹ بنے گا. منصوبے کا ڈیزائن لاہور کے ثقافتی تشخص کا آئینہ دار اور داخلی دروازے لاہور کے تاریخی دروازوں کی طرز پر بنیں گے. منصوبے سے 6000 ارب روپے کی آمدن ہوگی. اس پروجیکٹ کی جو سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ یہ پاکستان میں ویلتھ جنریٹ کرے گا کہ یہ جو گلبرگ مین بولاوارڈ، فیروز پور روڈ، ادھر اس وقت ریسٹرکشن تھی، بلڈنگز کو اوپر جانے نہیں دیا جا رہا تھا.
کیونکہ اس ایئرپورٹ کی وجہ سے وہ فلائی زون میں آ جاتا تھا. تو جب یہ ایئرپورٹ ڈی نوٹیفائی ہوگا تو یہ سارے علاقوں میں, اور یہ سینٹرز ہیں ہمارے, یہ کمرشل سینٹرز ہیں, مین بولاوارڈ, فیروزپور روڈ, سارا گلبرگ, یہ اکنامک ہب بن سکتا ہے کیونکہ یہ پھر اوپر جا سکیں گے. تو اس سے دو فائدے ہوں گے. ایک تو جو ہمارا اب جو لاہور ہے یہ جو پھیلتا جا رہا ہے, اس کو روکنے کے لیے تو ورٹیکل اوپر جانا پڑے گا. ملک میں اپنی طرز کے منفرد اس منصوبے میں کمرشل ایریاز, ہوٹلز, کارپوریٹ دفاتر, اپارٹمنٹس, آئی ٹی ٹاور, بینک سکوائر, منیچر گولف کورس, ہیلتھ کلب, شاپنگ مالز اور پارکس کے علاوہ وسیع زیر زمین پارکنگ بھی ہوگی. فلک بوس پلازوں کی چھتوں پر پلانٹیشن کے علاوہ استعمال شدہ پانی کی بھی ٹریٹمنٹ کی جائے گی. بائی ٹو بلڈ بنیادوں پر آکشن ہونے والے 7 پلاٹوں پر ہائی رائز عمارتیں, سگنیچر ٹاور, کثیر المقاصد کمپلیکس, فائنانشل ٹاور اور ڈیجیٹل ہب بنیں گے. یہ 7 ڈاؤن ٹاؤن لاہور سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کا چہرہ ہوں گے. موجودہ حکومت نے وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے تحت اسی شاندار منصوبے کے لیے جدید آرکیٹیکچر, فیوریبل بائی لاز تیار کیے. فلک بوس عمارتیں ماحول دوست سبزے اور چھتوں پر شجرکاری سے مزین ہوں گی. عالمی طرز کے اس میگا پروجیکٹ کے لیے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ منصوبہ بندی کی گئی. منصوبے کی تکمیل سے لاہور ملک کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں اپنے خوبصورت کمرشل ہب کی نئی پہچان بھی سنبھالے گا. سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ جیسے میگا منصوبے سے لاہور کاروبار کا جدید ہب بننے کے ساتھ ساتھ روزگار کا مرکز بھی بننے جا رہا ہے. صادق بلوچ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, لاہور. ناظرین, J-10C طیاروں کی پاک فضائیہ میں شمولیت اہم سنگ میل ہے. طیارے کی حربی صلاحیتوں کے حوالے سے پاک فضائیہ نے ویڈیو جاری کر دی ہے. Precise, tactical, aware, the hunter, the striker, Kennard Delta Wing Design, the soaring 4.5 Gen, only roll, all weather capable, dawn of a new era, the proud flag bearer, game changer, first shot capability, the new frontline fighter, equipped with modern EW suite, SR radar, ناظرین, 5ویں بین الاقوامی پاکستان آرمی ٹیم سپرٹ 2022 مقابلوں کی اختتامی تقریب نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم سینٹر پبی میں ہوئی. مقابلوں میں پاکستان آرمی کی 8 ٹیموں نے حصہ لیا. اردن, مراکش, نیپال, ترکی, ازبکستان, کینیا, سعودی عرب اور سری لنکا کی بھی 8 ٹیموں نے اپنی اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے. مہمان خصوصی لیفٹیننٹ جنرل سید محمد عدنان نے مقابلوں میں حصہ لینے والوں میں انعامات تقسیم کیے. ملتان کور نے پہلی, راولپنڈی کور نے دوسری پوزیشن حاصل کی. بین الاقوامی ٹیموں میں نیپال, ترکی اور ازبکستان نے سونے, کینیا, مراکش اور سری لنکا نے چاندی, جبکہ اردن اور سعودی عرب کی ٹیم نے کانسی کا تمغہ حاصل کیا. انتہائی مشکل حالات میں 60 گھنٹے تک مشقیں جاری رہیں. مقابلوں کا مقصد ٹیموں کی جسمانی برداشت, چستی اور حکمت عملی کا مہارت کا جائزہ لینا تھا. پاک بحریہ نے مشق سیز پاک 2022 کے دوران شمالی بحیرہ عرب میں فائر پاور کا کامیاب مظاہرہ کیا. نیول چیف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے فائر پاور ڈسپلے کا مشاہدہ کیا. پاک بحریہ کے بحری جہاز, آبدوز اور ہوائی جہاز نے سطح آب پر اور زیر آب مار کرنے والے میزائلز اور ٹارپیڈوز کامیابی سے فائر کیے. لائیو ویپن فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ پاک بحریہ کی آپریشنل صلاحیت اور حربی تیاری کا منہ بولتا ثبوت ہے. ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے پاک بحریہ کی آپریشنل تیاری پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاک بحریہ سمندری حدود میں دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے. پاک بحریہ ملک کی دفاع,
ناقابل تسخیر بنانے کے لیے بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ کچھ بات کریں گے مقبوضہ جموں و کشمیر کی صورتحال کی۔ آپ کو بتائیں کہ بھارتی فوجوں کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ قابض فوج نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ضلع کپواڑہ میں ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا، جس سے وادی کشمیر میں 4 روز سے شہید ہونے والے نوجوانوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ KMS کے مطابق فوجیوں نے نوجوان کو ضلع کے علاقے نیو چاما میں محاصرے اور تلاشی کی ایک کارروائی کے دوران شہید کیا۔ بھارتی فوجیوں نے گزشتہ روز پلوامہ کے علاقے چیوکلاوا میں 2، گاندربل کے علاقے نونر میں 1 اور کپواڑہ کے علاقے ہندواڑہ میں 1 نوجوان کو شہید کیا، جبکہ جمعرات کو فوجیوں نے پلوامہ اور سری نگر کے علاقوں میں 1 نوجوان کو شہید کیا تھا۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما شبیر احمد شاہ نے بھارتی فوجیوں کی طرف سے کشمیری نوجوان کے قتل عام کی شدید مذمت کی ہے۔ شبیر احمد شاہ نے نئی دلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں کہا کہ سفاک بھارتی فورسز کی طرف سے جاری خونریزی کی کشمیریوں کی بقا کے لیے خطرہ بن چکی ہے، جو مقبوضہ علاقے میں مودی کی بھارتی حکومت کے ہندتوا ایجنڈے کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ جسمانی طور پر معذور افراد کی تنظیم ہینڈیکیپڈ ایسوسی ایشن نے اپنے مطالبات کے حق میں جموں میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے ڈویژنل کمشنر کے دفتر کی طرف مارچ کیا اور اپنے مطالبات پر مشتمل ایک یادداشت پیش کی۔ ہندوستان اور چین کے مابین مشرقی لداخ میں گزشتہ 2 برس سے جاری فوجی تعطل کو دور کرنے کے لیے کور کمانڈروں کی ملاقات ناکام ہو گئی ہے۔ فریقین کے مابین تعطل برقرار ہے۔ دونوں افواج کے کور کمانڈروں کی 15ویں راؤنڈ کی بات چیت سرحدی علاقے میں ہوئی۔ تقریباً 12 گھنٹے کی بات چیت میں صرف اس پر اتفاق رائے ہوا کہ دونوں فریق سفارتی اور فوجی سطح پر بات چیت جاری رکھیں گے۔ روس اور یوکرین کے درمیان کشیدگی شدت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ یوکرین نے دعویٰ کیا ہے کہ پولینڈ سرحد کے قریب شہر لیف میں فضائی حملوں میں کم از کم 35 افراد ہلاک اور 134 زخمی ہو گئے۔ یوکرین کے عسکری ذرائع کے مطابق یافروف میں روسی فضائی حملوں میں تیزی آ گئی ہے۔ روس کی زمینی افواج کی دارالحکومت کیف کی جانب پیش قدمی جاری ہے اور اب وہ مرکز سے صرف 16 میل کی دوری پر ہیں۔ ساحلی شہر ماریوپول کے میئر کا کہنا ہے کہ گزشتہ 12 روز سے جاری گولہ باری سے 1,500 کے قریب افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے قوم سے خطاب میں کہا کہ اب جنگ کا رخ تبدیل ہو چکا، ہم فتح کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ حملوں میں تیزی کے بعد امریکہ نے روس پر نئی پابندیوں کا اعلان کیا ہے، جن میں روس کے ارب پتی تاجر اور ولادیمیر پوٹن کے ترجمان کے قریبی رشتہ داروں پر پابندیاں شامل ہیں۔ وائٹ ہاؤس نے یوکرین کو مزید $20 کروڑ کا فوری ساز و سامان دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ روس نے فیصلے پر ردعمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرین پہنچنے والا اسلحہ تباہ کر دیا جائے گا۔ امریکی نمائندہ خصوصی تھامس ویسٹ اور افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی کے درمیان ترکی کے شہر انطالیہ میں ملاقات ہوئی۔ قطر کے وزیر خارجہ عبدالرحمان ثانی نے میزبانی کے فرائض انجام دیے۔ ملاقات میں افغانستان کی سیکیورٹی اور سیاسی صورتحال پر غور کیا گیا۔ امریکی نمائندہ خصوصی نے افغان معیشت کو سہارا دینے کی کوششوں کے حوالے سے بات کی۔ افغان عبوری وزیر خارجہ مولوی امیر خان متقی نے وفد کے ہمراہ ترکی کے وزیر خارجہ میولوت چاوشوغلو سے انطالیہ ڈپلومیسی فورم کے موقع پر ملاقات کی، جس میں افغانستان کی موجودہ صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں ممالک نے بات چیت کے ذریعے مسائل حل کرنے کی کوششوں پر اتفاق کیا۔ افغانستان میں لغمان سمیت دیگر صوبوں میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے۔ افغانستان کی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق کلیئرنس آپریشن کے دوران متعدد افراد نے رضاکارانہ طور پر کلاشنکوف اور گولہ بارود افغان سیکیورٹی فورسز کے حوالے کیا۔ افغانستان میں انسانی بنیادوں پر ورلڈ فوڈ پروگرام جاری ہے۔ عالمی ادارہ خوراک کے تعاون سے صوبہ ننگرہار میں 3,242 بے سہارا خاندانوں میں امدادی سامان تقسیم کیا گیا، جس میں آٹا، چاول، گھی سمیت دیگر اشیاء شامل ہیں۔ ناظرین، افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ سینٹرل افریقی ملک جمہوریہ کانگو میں مال بردار گاڑی پٹری سے اتر گئی، جس کے نتیجے میں 7 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق مال گاڑی کے 15 میں سے 12 ڈبے خالی تھے، جن پر غیر قانونی طور پر مسافروں کو سوار کیا گیا تھا۔ گاڑی لیون صوبے سے کان والے قصبے ٹینکے جا رہی تھی۔ ناظرین، ایک اور افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ بحیرہ روم میں مہاجرین کی کشتی الٹنے سے 19 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ واقعہ لیبیا کے قریب پیش آیا۔ ساحلی محافظوں کے مطابق کشتی پر تقریباً 23 مہاجرین سوار تھے، جو غیر قانونی طور پر یورپ پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ہلاک ہونے والوں کا تعلق شام اور مصر سے ہے۔ رواں سال میں شمالی افریقہ سے یورپ پہنچنے کی کوشش کے دوران 192 مہاجرین اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ گزشتہ سال 1553 افراد سمندر میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے تھے۔
صدر ڈاکٹر عارف الوی نے لائف انشورنس کلیم کی ادائیگی میں 7 سال کی غیر ضروری تاخیر پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ادارے کو 4,12,000 روپے کی بیمہ رقم بیوہ کو ادا کرنے کی ہدایت کی ہے۔ صدر مملکت نے بیوہ کو تاخیر کی وجہ سے مالی نقصان سے بچانے کے لیے ادائیگی کی رقم میں افراط زر کی لاگت میں اضافے کو شامل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ انشورنس کمپنی بیوہ سے معافی مانگ کر مالیاتی نظام کا رویہ تبدیل کرے اور 30 دنوں میں وفاقی محتسب کو تعمیل کی رپورٹ جمع کرائے۔ صدر مملکت نے احکامات وفاقی محتسب کے فیصلے کے خلاف اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن کی اپیل کو مسترد کرتے ہوئے جاری کیے۔ ڈیرہ غازی خان میں وزیر مملکت موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل کی قیادت میں وزیر اعظم عمران خان کے حق میں ریلی نکالی گئی، جس میں بڑی تعداد میں مقامی افراد نے شرکت کی۔ تفصیل ظہور قریشی کی اس رپورٹ میں جانیے۔ وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل وزیر اور مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد حنیف پتافی کی زیر قیادت ڈیرہ غازی خان میں وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے حق میں ٹریفک چوک سے گھنٹہ گھر تک ریلی نکالی گئی، جس میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں، کارکنوں اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ شرکا نے وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے حق میں فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔ ناکام کرپٹ اب بچاؤ ٹولے کا، پیسے بچاؤ ٹولے کا، منی لانڈرنگ کروانے ٹولے کا اس ملک سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ بگوڑے ہیں اور وہ بگوڑے رہیں گے۔ یہ ملک عمران خان کا، یہ عوام عمران خان کی، یہ حکومت عمران خان کی۔ وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی زرتاج گل وزیر نے ریلی کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چوروں کا ٹولہ ذاتی مفاد کے لیے متحد ہو گیا ہے، تاہم وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار ملک اور عوام کے اجتماعی مفاد کے لیے اپوزیشن کے کسی بھی دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ اپوزیشن کو ایسا سرپرائز ملے گا کہ وہ یاد رکھیں گے۔ کرپٹ ٹولہ نے جو عدم اعتماد کی تاریخ جمع کرائی ہے، انشاءاللہ وہ ناکام ہوگی اور کامیابی کا یہ سفر عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ چلتا رہے۔ آپ اپنی جائیدادیں بچانے کے لیے، جو کہ آپ کی جائیدادیں باہر پڑی ہوئی ہیں، ان کو بچانے کے لیے آپ حکومت کو الٹانا چاہتے ہو، مگر یہ ممکن نہیں ہے۔ ریلی کے مقررین نے کہا کہ عوام ماضی میں ملک لوٹنے والوں کو جانتے ہیں، اپوزیشن کو کسی سطح پر بھی عوامی اعتماد حاصل نہیں، نا امیدی اپوزیشن رہنماؤں کے چہروں سے جھلک رہی ہے۔ تحریک انصاف کے ہر رکن کو وزیر اعظم عمران خان اور اپنی قیادت پر بھرپور اعتماد ہے۔ ظہور قریشی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں اور قانون کے مطابق معاملات حل کرنے پر یقین رکھتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عدلیہ الیکشن کمیشن سے اپیل ہے کہ ہر رکن کے ووٹ کو تحفظ دیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم پرامن اور جمہوری لوگ ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی چاہتی ہے۔ ہوا بازی کے وفاقی وزیر غلام سرور خان نے اپنے حلقے NA-59 کا دورہ کیا اور انہوں نے حلقے میں جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا اور مختلف یونین کاؤنسلز میں قائم اراضی سینٹرز کا بھی افتتاح کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں فاروق بھٹی۔ وفاقی وزیر غلام سرور خان نے اپنے حلقے میں علاقہ مکینوں کی سہولت اور آسانی کے لیے یونین کونسل اراضی سینٹر چہان، چکری اور اراضی سینٹر سہال کا افتتاح کیا۔ اس سے پہلے روات میں صرف ایک اراضی سینٹر موجود تھا، جس سے لوگوں کو کافی مشکلات کا سامنا کر کے وہاں جانا پڑتا تھا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر غلام سرور خان کا کہنا تھا کہ حکومت کی کوشش ہے کہ ہر یونین کونسل میں علاقہ مکینوں کے لیے سہولیات مہیا کی جائیں۔ وفاقی وزیر نے محکمہ مال کے اہلکاروں کو اپنی حاضری یقینی بنانے کے ساتھ ہر سائل کا مسئلہ فوری حل کرنے کی بھی ہدایت کی۔ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر پٹوار سرکل ایک اراضی سینٹر میں تبدیل کر دیا جائے۔ مقامی طور پہ نائب تحصیلدار، گرداور، پٹواری اور تمام ریکارڈ آپ کو یہاں مہیا ہوگا۔ آپ کو دور دراز تکلیف کر کے نہیں جانا پڑے گا، پٹواریوں کو ڈھونڈنا نہیں پڑے گا۔ اس کے علاوہ بائی پاس بیرون آبادی پڑیال چودھری محمد اصغر خان روڈ کا افتتاح کیا اور عوام کی آسانی کے لیے موڑا بائی پاس UC چکری کا بھی سنگ بنیاد رکھا۔ اس بائی پاس کی تعمیر سے پورا علاقہ مستفید ہوگا۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس حلقے میں ریکارڈ کام ہوئے ہیں۔ وفاقی وزیر غلام سرور نے صحت کی سہولت اور عوام کی آسانی کے لیے چکری کے مقام پر جدید ہسپتال اور کڈنی سینٹر بنانے کا بھی اعلان کیا، جس پر رواں سال کام کا آغاز کر دیا جائے گا۔ فاروق بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، چکری، اسلام آباد۔ ناظرین، دنیا بھر میں دوا، سرجری اور بعض دوسرے طریقوں سے دائمی درد کا علاج معالجہ کیا جاتا ہے۔ انہی تکنیکوں کو پاکستان میں متعارف کروانے کے لیے لاہور میں بین الاقوامی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ لاہور سے ہما صدف کی رپورٹ دیکھیے۔
پین مینجمنٹ کے حوالے سے لاہور میں عالمی کانفرنس ہوئی جس میں مختلف ملکوں کے ماہرین صحت نے شرکت کی اور ترقی یافتہ ملکوں میں ہونے والی جدید طبی تحقیق کی روشنی میں جوڑوں، پٹھوں، آنکھوں اور دیگر عضلات میں ہونے والے درد کے علاج پر مقالہ جات پڑھے۔ درد کے بارے میں ہم اکثر کہتے ہیں اپنے مریضوں کو کہ درد آپ کو مارے گی نہیں لیکن جینے بھی نہیں دے گی، تو اس بیسیکلی یہی مقصد ہے کہ ہم خود بھی اور ہمارے جونیئر جو اپ کمنگ ینگ فزیشنز ہیں ان کو بیسٹ پاسبل ٹریننگ دیں ایویڈنس بیس، تاکہ وہ اس قوم کو، ہمارے پیشنٹس کو بہترین طریقے سے سرو کر سکیں۔ دس از ون آف دا موسٹ بیٹر آرگنائزڈ پین کانگریس آف دا ورلڈ۔ ماہرین صحت نے کہا کہ ترقی پذیر ملکوں میں سر درد کے لیے بغیر معالج کے مشورے دوا کا عام استعمال بعض اوقات دوسری تکالیف کا باعث بن جاتا ہے۔ پین نہیں دیکھتا، یہ نہیں دیکھنے والی چیز کو ٹریٹ کرنا آسان نہیں ہوتا ہے۔ کانفرنسز کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جی یہ پروسیجرز ہم سارے ڈاکٹرز کو سکھائیں۔ صحت کے معاملات میں صرف احتیاط اور پرہیز مریضوں کی تعداد میں واضح کمی کر سکتے ہیں۔ اسی نقطے کے پیش نظر اس طرح کی کانفرنسز اہمیت کی حامل ہیں۔ ہما صدف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔